एयर इंडिया की फ़्लाइट IC814 24 दिसंबर 1999 को काठमांडू के एयरपोर्ट से उड़ने के बाद हाईजैक हुई थी और फिर ये अमृतसर, लाहौर और दुबई से होते हुए कंधार तक पहुंची। और इस पे मैं ख़ुसूसी व्लॉग कर रहा हूं क्योंकि नेटफ्लिक्स पे IC814 कंधार हाईजैकिंग के हवाले से एक सीरीज़ पब्लिश हुई है। मैं तो पब्लिश हुई कहना चाहूँगा, और उसके हवाले से बड़ी इंटरेस्टिंग कंट्रोवर्सी भी चल रही है। और नसीरुद्दीन शाह ने 1999 के कॉन्टेक्स्ट में इस्लामोफोबिया के हवाले से जिस खौफ का इजहार किया था, एक नई वेव उनको 1999 में आती नज़र आ रही थी नसीरुद्दीन शाह को इस्लामोफोबिया की। वो उस वक्त इस्लामोफोबिया नाम की टर्मिनोलॉजी ही एग्जिस्ट नहीं करती थी। इस पे ख़ुसूसी व्लॉग देखने से पहले मैं आपको याद दिलाना चाहूँगा कि आप टैग टीवी के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, इसके साथ साथ मेरे पर्सनल चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इन दोनों चैनल्स पे मौजूद डोनेट के बटन को क्लिक करके आप हमें कंट्रीब्यूट भी कर सकते हैं। तो बड़ी इंटरेस्टिंग मूवी, एक बहुत ही ट्रैजिक इशू पे बनी है। अनुभव सिन्हा की डायरेक्शन में बनने वाली इस फिल्म पे कंट्रोवर्सीज चल रही हैं। सबसे बड़ी कंट्रोवर्सी सोशल मीडिया पे ये भी आई कि इस फिल्म के जो करैक्टर हैं, यानी मेन हाईजैकर्स, वही ज़ाहिर है इस फिल्म के करैक्टर हैं, उन करैक्टर्स के नाम जो थे उनमें 2 हिंदू नाम थे, भोला और शंकर। तो ये नहीं होने चाहिए थे, मगर ये एक हकीकत है कि इन करैक्टर्स के 5 हाईजैकर्स के जो नाम थे वो कुछ यूँ थे: बर्गर, चीफ, डॉक्टर, भोला और शंकर। ये एक रियलिटी है। अब उन्होंने उस वक्त 1999 में ये नाम अपने रखे थे और ये इनफैक्ट पाकिस्तान के 5 शहरी थे: इब्राहिम अतहर, शाहिद अख्तर सईद, शाकर, सनी अहमद काजी, मिस्त्री ज़हूर इब्राहिम। ये 5 हाईजैकर्स मुझे अच्छी तरह याद है। मैंने एज ए जर्नलिस्ट इस स्टोरी को बहुत क्लोजली वॉच किया था, कवर किया था। फिर अपने नावल में मैंने अल पाकिस्तान नावल में मैंने इस हाईजैकिंग को काफ़ी वहाँ पे पेंट किया है फिक्शनल अंदाज में। ज़ाहिर है मैंने फिक्शनल अंदाज में पेंट किया। ये जो नेटफ्लिक्स पे सीरीज़ आई है, मूवी आई है, ये भी फिक्शनल ही है मगर ट्रू स्टोरी पे बिलीव करती हुई है। अब इसमें जो कंट्रोवर्सीज़ हैं, एक तो नाम की कंट्रोवर्सीज़ हैं और दूसरी जो हुकूमत भारत की तरफ से ये कहा कि आपने इस फिल्म में ISI का जो किरदार था, क्योंकि बुनियादी तौर पर तो ISI की प्लानिंग से ये पूरी की पूरी हाईजैकिंग हुई थी, उसको आपने ठीक से हाईलाइट नहीं किया। हुकूमत भारत का ये कहना तो बिल्कुल दुरुस्त है, लेकिन जो वहाँ पे नामों की कंट्रोवर्सी है उस हवाले से भी मैं थोड़ी सी बातचीत करता हूँ। सबसे पहले मैं एक वीडियो क्लिप आपके साथ शेयर करना चाहूँगा, एक लेडी मिस पूजा कथारिया का, जो ANI पे मौजूद है। और उन्होंने ये बताया, जो उस हाईजैकिंग वाले जहाज़ में मौजूद थी, और उन्होंने ये बताया कि नाम 5 के 5 हाईजैकर्स के जो निक नेम थे वो दुरुस्त थे, मगर जिस अंदाज से फिल्म वाले ये नाम यूज़ कर रहे हैं उसमें कोई बैकड्रॉप में इल इंटेंशन हो सकती है। मैं चाहता हूं कि मिस पूजा कतारिया जी का वो आप वीडियो क्लिप ज़रूर देखें, जो ANI की कर्टसी के साथ मैं यहाँ आपके सामने पेश कर रहा हूँ। पता नहीं क्यों इसको कंट्रोवर्सी ले रहे हैं, एंटरटेनमेंट है, उसके हिसाब से देखना चाहिए। भोला शंकर उनके नाम थे, उन्होंने रखे हुए थे और वो बोलते थे, तो वो ट्रू है। ऐसा कुछ नहीं है कि इन्होंने अपनी मर्जी से बनाया। शुरू के 2 दिन थोड़े से टेंस थे, बस उसके बाद एक उनमें से जो बर्गर था टेररिस्ट, वो थोड़ा फ्रेंडली था। हमें तो उन्होंने बहुत कहा कि इस्लाम धर्म अपना लो, इस्लाम धर्म बहुत अच्छा है।
हम तो सब डरे हुए थे, सबकी हालत ही बुरी थी उस वक्त, पता ही नहीं चल रहा था कि हो क्या रहा है। अब तो हो गई है सिक्योरिटी, उस टाइम नहीं थी, नेपाल में तो बिल्कुल ही नहीं थी, क्योंकि फ़्लाइट पहले डिले थी, हम बाहर घूम के भी आ गए, उसके बाद हमारी भी चेकिंग नहीं हुई, तो उनकी क्या हुई होगी। क्योंकि वहाँ पर तो वेज था नहीं कुछ, तो हमने ऊँट का पता नहीं क्या आया था वो भी खाया था, क्योंकि इतनी 8 दिन से भूख लग रही थी। वो जो मैंने बताया ना बर्गर थोड़ा फ्रेंडली थे, तो उनको मैंने ऐसे ही बोला था कि मेरा बर्थडे है, प्लीज़ आप छोड़ दो, तो उन्होंने प्लेन में ही अनाउंस करके बर्थडे सेलिब्रेट किया था। नेपाल से वापस आ रहे थे, हनीमून पे गए थे, तो वापसी आते हुए उसी दिन आना था, 8 दिन बाद पहुंचे घर पे। तो वहाँ पर अंदर एक्चुअली हमें नहीं पता था कि बाहर इतना बड़ा ये हो जाएगा कांड, बट अंदर तो उन्होंने 2 दिन तो हेड डाउन कराए, तो कुछ भी नहीं पता चला कि हुआ क्या। हाईजैक का नाम ही नहीं सुना था कभी। तो ANI पे मिस पूजा कतारिया का ये इंटरव्यू सॉर्ट ऑफ पब्लिश हुआ है, जिसमें उन्होंने बताया है कि उनके जो निक नेम थे वो वही थे, क्योंकि पूजा कतारिया उस फ्लाइट में थी और उस हॉरिबल सिचुएशन से गुजरी अलॉन्ग विद ओवर 170 पैसेंजर्स, और ये पाकिस्तान के 5 हाईजैकर इसमें इन्वॉल्व थे। उन्होंने 3 जो हाई एंड मैं कहूँगा टेररिस्ट जो थे, मसूद अज़हर, उमर शेख और मुश्ताक ज़रगर को रिहा करवाया था। इस 7-8 रोज़ की हाईजैकिंग के नतीजा में मैं सोच नहीं सकता कि ये कितना मुश्किल मरहला था उन पैसेंजर्स के लिए, क्रू के लिए और तमाम नेगोशिएटर्स के लिए, और ख़ास तौर पर पैसेंजर्स और क्रू के लिए, कि एक जहाज़ के डब्बे में वो 7 से 8 रोज़ बंद रहे और उनको कुछ मालूम नहीं था कि उनके साथ क्या होगा। 7-8 रोज़ जागना, बग़ैर खाने के रहना कितना मुश्किल था। मिस पूजा बता रही हैं कि एक मुकाम पे ऊँट का भी शायद गोश्त आया, और वो सब मोस्ट ऑफ देम वर वेजिटेरियन, और उन बेचारों को भूख में वो भी खाना पड़ा। तो ये सिचुएशन थी जो ISI ने वहाँ पे क्रिएट की। और जब हुकूमत भारत कहती है फिल्म मेकर से कि भाई जिन्होंने हाईजैक किया था, जो इसके पीछे थे, उनका तो जिक्र कर देना था ठीक से, तो बहरहाल उस पे और भी कंट्रोवर्सीज हैं। इसी जहाज़ के जिसको हाईजैक किया था ISI के 5 नामी ग्रामी हाईजैकर्स ने, उनमें एक जो इस जहाज़ के क्रू शेफ थे, उन्होंने कुछ अपनी ओपिनियन दी है, उन्होंने खुल के बात की है, क्योंकि वो इस सारे हॉरिबल इंसिडेंट से गुजरे, उन पे दबाव था, वो क्रू का हिस्सा थे। वो क्या कहते हैं ANI के साथ बातचीत करते हुए, उन्होंने जो कुछ बताया मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। What the Netflix people have done, now they're also being very aggressive about it, initially, but now of course they've backtracked and put out a disclaimer. I don't know why they couldn't do it earlier. Why is it that each time there has to be an outcry about Hindu sentiments being affected, or before some such corrective action is taken? Flight engineer's name is changed, my name was changed, and the 2 hostesses also changed. 5 cabin crew have not been shown. I don't think I feel very comfortable with this kind of arrangement. This issue has been very widely discussed in the media, and rightly so, because now this, fact number 1, they had these names right from the beginning. So it should be borne in mind that the names were not given by the filmmakers or somebody else. Now, why they kept 2 names by which we address our or by which we know our Hindu gods, that's not known, or that I don't think one can speculate, because the issue is about 24 years old. So maybe they had some mischief in their mind, or because the other 3 had very neutral names, the chief, burger, and doctor. Now these were the only 2 names. What the Netflix people have done, now they're also being very aggressive about it, initially, but now of course they've backtracked and put out a disclaimer. I don't know why they couldn't do it earlier. तो
اس وقت کے کرو ہیڈ انیل شرما جی کا جو یہ پوائنٹ ہے یہ بڑا سالڈ پوائنٹ ہے، اور وہ اس کے حوالے سے کہتے ہیں کہ کیوں سینسٹیوٹیز کو نہیں سمجھتے بالی ووڈ کے کچھ بڑے بڑے ڈائریکٹرز، اور کیوں وہ جو لوگوں کی بھاونائیں ہیں ان کو خاطر میں نہیں لاتے. نہ صرف وہ بلکہ انہوں نے ڈسکلیمرز کے حوالے سے بات کی. انہوں نے کہا یہ جو اب نیٹ فلکس والوں نے ڈسکلیمر چلایا ہے، انفیکٹ نیٹ فلکس والے تو وہی کریں گے نا جو فلم میکرز ہیں. ان کو کیا پتہ، نیٹ فلکس تو ایک پلیٹ فارم ہے، جو فلم میکرز ان کو فیڈ کریں گے، جو انوبھاو سنہا اور ان کی ٹیم کے لوگ فیڈ کریں گے، وہ تو ویسا ہی وہاں پہ دکھائیں گے. تو اب اس کے بعد جب کنٹروورسی یہ جنم لیتی ہے تو پھر ڈسکلیمر ان کے ٹیم کے ایک صاحب آ کے پیش کرتے ہیں. میں چاہوں گا کہ پہلے وہ ویڈیو کلپ دیکھیں، پھر میں آپ کو وہ ڈسکلیمر پڑھ کے بھی سناؤں گا. And I'm reading it as per quote from Monica Shergill, Vice President Content, Netflix India. Please pay attention. For the benefit of audiences unfamiliar with the 1999 hijacking of Indian Airlines Flight 814, the opening disclaimer has been updated to include the real and code names of the hijackers. The code names in this series reflect those used during the actual event. India has a rich culture of storytelling, and we are committed to showcasing these stories and their authentic representation. Would you like me to repeat that once again? تو فلم IC-814 کی ٹیم کے رکن آ کے اعلان کرتے ہیں، نیٹ فلکس کی طرف سے وہ اعلان کرتے ہیں کہ جو OTT میڈیا کی وائس پریزیڈنٹ ہے بھارت میں مونیکا شیرگل، وہ کیا کہتی ہیں. اور وہ میں ٹویٹ یا ان کا جو انفیکٹ نوٹ ہے، پریس نوٹ ہے، وہ میں پڑھ کے بھی سنا دیتا ہوں. انہوں نے کہا فار دا بینیفٹ آف آڈینسز unfamiliar with the 1999 hijacking of the Indian Airlines Flight 814, the opening disclaimer has been updated to include the real and code names of the hijackers. The code names in the series reflect those used during the actual event. India has a rich culture of storytelling, and we are committed to showcasing these stories and their authentic representation. اب مجھے یہاں پہ یہ سمجھ نہیں آ رہی وہ کیوں کہہ رہی ہیں کہ انڈیا ہیز اے رچ کلچر آف اسٹوری ٹیلنگ اینڈ وی آر کمیٹیڈ ٹو شو کیسنگ دیز اسٹوریز اینڈ دیئر authentic representation. بھئی انڈیا میں رچ کلچر آف سٹوری ٹیلنگ ضرور ہے، مگر بات تو اپ ڈیٹ کرنے کی تھی اس ڈسکلیمر میں جہاں پہ ریئل اور کوڈ نیمز دکھانے تھے. آپ اتنا ہی کہہ سکتی تھی کہ بھئی ہم نے اپ ڈیٹ کر دیا ہے. اگرچہ اپ ڈیٹ کر دینے سے جو آپ کی انٹینشنز ہیں یا جو آپ کا چیزوں کو اوور لک کرنے کا رویہ ہے، یا بھارت میں ایک تو رچ کلچر آف سٹوری ٹیلنگ ہے نا، میں یہ کہوں گا کہ انفارچونیٹلی بھارت میں رچ کلچر آف ہائٹ آف پولیٹیکل کریکٹنیس بھی ہے. بھارت میں رچ کلچر آف ہائٹ آف ہائڈنگ تھنگز بھی ہے. آپ اس کو کسی بھی اینگل سے دیکھ لیجئے. تو آپ یہ بھی کہہ سکتی تھی کہ رچ کلچر آف ہائڈنگ فیکٹس بھی ہے ہمارے بھارت میں، جو ہم جیسے لوگوں نے کریٹ کیا ہوا ہے. تو بہرحال یہ ان کی ٹویٹ تھی یا ان کا پریس نوٹ تھا اور ڈسکلیمر تھا. اب میں نے خود اس 1994 کے ہائی جیکنگ کے سلسلہ کو بہت قریب سے پرسنلی اس وقت آبزرو کیا تھا. ایز اے جرنلسٹ میں نے رپورٹ کیا تھا، اور میں اس وقت ISI کی جو انوالومنٹ تھی اس کو مکمل طور پر سمجھتا تھا. اور میں یہاں پہ میں کینیڈا اگرچہ آ چکا تھا، لیکن میں کینیڈا ریسنٹلی آیا تھا 1999 دسمبر میں. میں یہاں ایکچولی اگست 1999 میں آیا تھا، اور میں پاکستان میں یہ جو اس طرح کی ISI کی حرکتیں ہیں ان کو بہت قریب سے واچ کرتا ہوا سینٹرل ایشیا سے. اور میں افغانستان بھی گیا تھا. افغانستان سے بھی میں یعنی 1996 1997 وہاں پہ میں نے جا کے ایز اے جرنلسٹ کچھ چیزوں کو قریب سے دیکھا تھا. تو میں اس سارے آپریشن کو سمجھتا تھا کہ پاکستان کی ISI نے کیوں الٹیمیٹلی اس طیارے کو قندھار تک پہنچایا تھا. اس پر پھر میں نے ابھی گزشتہ کچھ سالوں میں جو ایک ناول لکھا الپاکستان کے نام سے، اس ناول میں میں نے
اس ہائی جیکنگ کے حوالے سے کئی چیپٹر شامل کیے ہیں. میرا یہ ناول موجود ہے امیزون پہ بھی، جو اس کو اردو اور ہندی دونوں میں بائی کرنا چاہیں وہ بائی کر سکتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ میرے ہی یوٹیوب کے چینل پہ یہ موجود ہے، میرے پرسنل چینل طاہر گورا کے چینل پہ. بہرحال میں نے جو اس ہائی جیکنگ کے حوالے سے اپنے ناول میں جو لکھا اس کو میں نے آڈیو ریکارڈ بھی کیا ہے. میں اس کا ایک ٹکڑا یہاں پہ پیش کرتا ہوں، کتنا ریلیونٹ ہے آپ اس کو سننے کے بعد خود محسوس کریں گے. دسمبر 1999 اس فوجی بغاوت کے قریب 2 ماہ بعد ملک الباکستان کے ہائی جیکر ہمسایہ ملک بھارت کے جہاز کو ایک پہاڑی ملک سے واپس بھارت کی پرواز کے دوران ہائی جیک کرنے میں کامیاب ہو گئے. تعداد میں وہ 5 ہائی جیکر تھے جو الباکستان کی جانب سے بھارت پر دھاک بٹھانے نکلے تھے، اور وہ وادی کشمیر میں دہشت گردی کی کارروائیوں کے الزام میں گرفتار بھارتی جیل میں بند 3 بین الاقوامی سطح کے دہشت گردوں کو چھڑانے کا عزم لیے ہوئے تھے. جہاز کو بھارت، الباکستان اور عربستان کے شہروں میں اتارنے اور وہاں مسافروں کی مار کٹائی کرنے اور جہاز کا تیل حاصل کرنے کے بعد ہائی جیکر اس کو ملک افغانستان کے شہر قندھار لے جانے میں کامیاب ہو گئے تھے، جہاں کی واحد سیاسی جماعت طالبان تختہ حکومت پر قابض تھی. یہ جماعت خود کو سیاسی کی بجائے مذہبی کہلوانا پسند کرتی تھی. اس ساری کامیاب پلاننگ کی نگرانی ملک الباکستان کے مختار کل انٹیلیجنس ادارے ISI کا ایک بریگیڈیئر آصف جاوید کر رہا تھا. بریگیڈیئر نے جب CNN انٹرنیشنل ٹی وی پر جہاز کے شہر قندھار میں اترنے کی خبر سنی تو اسے یقین نہیں آ رہا تھا کہ اس کے تیار کردہ ہائی جیکر اس قدر سمجھدار اور جیالے نکل سکتے تھے. بریگیڈیئر نے کامیابی کی سرشاری میں کرنل عارف کو قندھار فون کیا، جو طالبان حکومت کو مختلف امور کے حوالے سے ہدایات دینے پر مامور تھا. مبارک ہو کرنل، مشن کامیاب ہو گیا. ہم بھارت کے اس جہاز کو بالآخر قندھار ہی لانا چاہتے تھے، جو خدا کے کرم سے دنیا کی محفوظ ترین جگہ ہے اور جہاں دنیا کی کوئی طاقت پہنچنے کی جرت نہیں کر سکتی. مبارک ہو کرنل، تمہارا اور میرا منصوبہ کامیاب ہو گیا. بریگیڈیئر نے قندھار کی ہاٹ لائن پر کرنل سے بات چیت کا آغاز کرتے ہوئے کہا، بریگیڈیئر آپ کو بھی مبارک ہو. میں طالبان کے کمانڈو سے مکمل رابطے میں ہوں. انہوں نے جہاز کا گھیراؤ کر رکھا ہے. میں تھوڑی دیر بعد خود وہاں پہنچنے والا ہوں. اوور ٹو یو. خوب خوب خوب، احتیاط کرنا. طالبان حکومت نے پہلی مرتبہ چند غیر ملکی رپورٹروں اور ٹی وی کیمروں کو سین پر پہنچنے کی اجازت دی ہے. ان کے کیمروں سے بچنا، بریگیڈیئر آصف نے ہدایت دی. سر فکر نہ کریں، یہ رپورٹر اور کیمرہ مین بھی اپنے لوگ ہیں. ان کی ایک فوٹیج میری منظوری کے بغیر باہر نہیں جائے گی. ہم دنیا کو اتنا ہی دکھائیں گے جتنا دکھانا چاہیں گے، کرنل نے وضاحت کی. بہت خوب بہت خوب. میں بھی تھوڑی دیر میں قندھار پہنچنے والا ہوں. آئندہ 2 گھنٹوں کے اندر یہاں ضروری میٹنگز ہیں. ان کے فوراً بعد خصوصی طیارے کو لے کر پہنچ رہا ہوں. بریگیڈیئر نے مشن کی کامیابی کی خوشی میں تالی بجاتے ہوئے کرنل کو اطلاع دی. IC-814 کی ہائی جیکنگ اور قندھار میں اس کو لے کے جانے پر یہ فلم تو ابھی ریسنٹلی پبلش ہوئی ہے، ریلیز ہوئی ہے. میرا یہ ناول، میں نے یہ ناول 8-10 سال پہلے لکھا تھا اور 3 سال پہلے یہ پبلش ہوا ہے، اور یہ 2 سالوں سے آڈیو ورژن میں بھی موجود ہے. میں نے اس میں پوری کی پوری صورتحال واضح کر دی تھی کہ اس طیارے کو پاکستان کی ISI نے کیسے اغوا کروایا تھا، ہائی جیک کروایا تھا. اور میں نے یہ سارے کا سارا منظرنامہ پیش کیا ہے. اور یہ ناول جو ہے امیزون پہ بھی موجود ہے، آڈیو میں بھی موجود ہے میرے ہی یوٹیوب کے چینل پہ. اور اس فلم میں یہ جو ابھی ریلیز ہوئی ہے وہ ISI کا جو اس میں پیچھے پورے کا پورا آرکیسٹریٹڈ کردار ہے، اس کا کوئی واضح اشارہ نہیں دیا. جیسے نصیر الدین شاہ کہہ رہے ہیں، میں آگے چل کے ان پہ بات کروں گا کہ جی یہ ہمیں خطرہ تھا اس وقت 1999 میں کہ جناب کہیں اسلاموفوبیا کی لہر نہ پھیل جائے. تو اسی طرح فلم والوں نے بھی کوشش کی کہ بھئی کہیں یہ ISI کے خلاف فوبیا نہ ہو جائے.
ہم اس کا کم سے کم دبے لفظوں میں اشارے دیں گے, ذکر نہیں کریں گے. تو مجھے حیرت ہے کہ یہ کس طرح بھارت کی بالی ووڈ جو ہے انڈسٹری چل رہی ہے. جیسے وہ پٹھان مووی میں شاہ رخ خان نے پاکستان کی ISI کو اتنا گلوریفائی کیا اور یہ بتایا کہ یہ شاید دنیا کی کوئی نمبر 1 کوئی انٹیلیجنس ایجنسی ہے, اور ان کے پاس ایسے کوئی ہائی ٹیک انہوں نے وہ ہیلی کاپٹر اور ہتھیار اور ہائی ٹیک ٹیکنالوجی دکھائی جو امریکہ کے CIA کے پاس آج بھی نہیں ہوگی. تو بہرحال بالی ووڈ اسی طرح کی فینٹیسی کے ساتھ کھیلتا ہے. کیوں کھیلتا ہے ہمیں اس کا اندازہ نہیں. ابھی جب اس پہ کنٹروورسیز بنتی ہیں تو اس فلم کے ڈائریکٹر انوبھاو سنہا سے جب جرنلسٹ پوچھنے لگے کہ یہ ایشوز کیوں ہیں, جب انہوں نے ان کو گرل کرنے کی کوشش کی تو وہ اس پہ تھوڑے سے اپسیٹ ہوئے. تو انہوں نے ایک ہی بات سب کو کہی بار بار کہ کیا آپ نے فلم دیکھی ہے, کیا آپ نے فلم دیکھی ہے. وہ میں ایک چھوٹا سا ویڈیو کلپ آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں. سیریز دیکھی ہے, سیریز دیکھی ہے, سیریز دیکھی ہے, سیریز دیکھی ہے, سیریز دیکھی ہے. میں بات نہیں کر سکتا آپ سے, آپ نے سیریز ہی نہیں دیکھی ہے. Okay. Once again, thank you so much, my dear friends. And guys, we have a wonderful session for photo op. Thank you so much for asking that question. We would like to thank Netflix India for actually relaying such a wonderful series for us. Thank you very much for joining us, ladies and gentlemen. تو انوبھاو سنہا جی کا بس ایک ہی زور ہے کہ بھئی کیا آپ نے سیریز دیکھی ہے. وہ صرف اپنی سیریز دکھانا چاہتے ہیں. جو ان کو گرلنگ کویسچنز کر رہے ہیں وہ ان کو ایڈریس نہیں کرنا چاہتے. ان کا ایک ہی مقصد ہے بھئی سیریز دیکھی ہے, سیریز دیکھی ہے, اگر نہیں دیکھی تو میں آپ سے بات نہیں کر سکتا. بائی دا وے انوبھاو سنہا جی, میں نے وہ سیریز دیکھی ہے اور جو کچھ وہاں پہ ہوا تھا وہ آپ نے اس کو کافی حد تک پینٹ بھی کیا. میں یہ نہیں کہتا کہ آپ نے پینٹ نہیں کیا, مگر آپ نے اپنے حساب سے کیا ہے اور اس حساب سے کیا جس حساب سے نصیر الدین شاہ بھی کہہ رہے ہیں. اسی پریس کانفرنس میں جو آپ نے کی تھی, آپ کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے, اور نصیر الدین شاہ نے اسی پریس کانفرنس میں کہا تھا کہ جب یہ واقعہ ہوا تھا تو اسلاموفوبیا کا بہت خوفناک انہیں خطرہ ہو گیا کہ اس کی ایک ویو چلنے والی ہے. اور اسلاموفوبیا کی نئی ویو 1999 میں کہاں آ گئی مسٹر نصیر الدین شاہ. اس وقت تو وہ کوئی پہلی ویو بھی نہیں تھی, اسلاموفوبیا کی تو ٹرمینالوجی ہی نہیں تھی, پتہ نہیں کہاں سے آ گئی. یہ تو اسلاموفوبیا کا سلسلہ تو 9/11 کے انسیڈنٹ کے بعد شروع ہوا تھا. نصیر الدین شاہ صاحب, آپ ایکٹر بہت اچھے ہیں مگر ایکٹنگ صرف فلم میں کیا کریں, زندگی میں ہر وقت ایکٹنگ کرتے رہتے ہیں. یہ بائی دا وے آئی ایم سوری ٹو سے جو موسٹ ایکٹرز ہوتے ہیں ان کی یہ پرابلم ہوتی ہے کہ وہ فلموں میں ایکٹنگ تو کر رہے ہوتے ہیں, ڈراموں میں ایکٹنگ تو کر رہے ہوتے ہیں, مگر زندگی میں بھی ایکٹنگ کر رہے ہوتے ہیں, ہمارے ساتھ ملتے جلتے ایکٹنگ کر رہے ہوتے ہیں. بٹ شاید آپ کی کامیاب ایکٹنگ کی یہی نشانی ہوتی ہے کہ آپ جماندرو ایکٹر ہوتے ہیں, جہاں بھی بیٹھے ہوتے ہیں ایکٹنگ کر رہے ہوتے ہیں. بٹ فار گاڈ سیک یہ ایکٹنگ کا کام نہیں ہے, یہ سینسٹیو ایشو ہے. فیکٹس کو غلط نہ کیا کریں, فیکٹس کو غلط کر رہے ہیں. میں چاہ رہا ہوں کہ نصیر الدین شاہ کا وہ ویڈیو کلپ دیکھیں اور پھر میری ذرا ٹپنی بھی سنیں. What do you remember 99 when this incident was happening, when you were doing this series? Did it come to you from memory? Because you've seen a lot, and did that actual incident play in your head? I remember being extremely disturbed because I feared that it would provoke another wave of Islamophobia. And luckily at that time it didn't. But I remember feeling terribly concerned about the situation and what it would lead to. And there was a feeling of ambivalence at the end when the whole crisis was resolved. Because I was left with a feeling of unease when the deal was struck. I could not pinpoint why I feel this, but I did feel that the passengers and the pilot had been through an absolutely horrifying time, and this was no closure. This is what I remember feeling. While playing it, of course, I've never been in a crisis management meeting or anywhere near any of these things. But what appealed to me was the thought of playing with all these wonderful actors. It just seemed like being in heaven. To be with 7-8 actors who you love and admire. I can't think of any happier situation than that. So I don't think I recalled any of what I felt at that time.
The success of IC-814 gives a sense of hope to us all, I think. It would be too much of a sweeping statement to say that the audiences have grown up and all that sort of thing. But the success of movies like Anubhav's own Mulk or Thappad or several others, which were unconventional movies and which didn't pander to popular taste. All of them didn't succeed, well-intentioned and well-made though they may have been. अनफॉर्चुनेटली आई डोंट नो कि बहुत सारे एक्टर्स और ख़ास तौर पर नसीरुद्दीन शाह जैसे एक्टर्स जो हैं वो क्यों एक अजीबोगरीब फ़नी किरदार अदा करते हैं। उनका ये ख्याल होता है कि वो बस इतने बड़े कोई हीरो हैं और उसी हीरोशिप में बस वो अपने इर्द गिर्द के जो एक्टर्स हैं, जैसा कि इस वीडियो क्लिप में वो कह रहे थे, उनके साथ ये फ़िल्म बनाने का जो अमल था वो बड़ा फैसिनेटिंग था। ठीक है, आपने ये फैसिनेटिंग अमल आपने गुजार लिया और फिर उनका एक जो होता है ना अपने डायरेक्टर्स को, प्रोड्यूसर को आसमान पे चढ़ाने का एहसास के जैसे वो कहते हैं द सक्सेस ऑफ IC-184 गिव अ होप टू ऑल ऑफ अस कि जी ये बड़ा कोई अजीम हमने नैरेटिव पेश किया। एक फ़िल्म थी और इस तरह की ट्रू स्टोरीज़ पे फिल्में बहुत बनती हैं, बहुत अच्छी अच्छी दुनिया में बनी हुई हैं। आपने भी एक रीज़नेबल फ़िल्म बना ली, मैंने देखी इसलिए मैं कह रहा हूँ कि एक रीज़नेबल फ़िल्म है, मगर कई इश्यूज़ भी हैं इस पे और उन इश्यूज़ पे जब ग्रिल करने की कोशिश की जाती है तो फिर वो कहते हैं कि जी आपने फ़िल्म देखी तो फिर इस पे वो आ जाते हैं। खैर, नसीरुद्दीन शाह ने जो इसमें बात की, जो मैंने शुरू से अब तक मैं मेंटेन कर रहा हूँ कि जी वो इस्लामोफोबिया की जो अनदर न्यू वेव व्हाटएवर वो कह रहे हैं, अनदर वेव ऑफ इस्लामोफोबिया का ख़तरा था। भाई 1999 में कौन सी अनदर वेव ऑफ इस्लामोफोबिया का ख़तरा था? उस वक्त तो टर्मिनोलॉजी नहीं थी, मैं बार बार ये दोहरा रहा हूँ, ये तो 9/11 के बाद कहीं आई है टर्मिनोलॉजी। और ये 1999 में इस्लामोफोबिया की जो वेव है, यानी अनदर वेव ऑफ इस्लामोफोबिया, यानी इससे पहले भी कई वेव चल चुकी थी इस्लामोफोबिया की 99 से पहले। व्हाट सॉर्ट ऑफ एक्टिंग ये मिस्टर नसीरुद्दीन शाह कर रहे हैं? आई डोंट नो, अपने फील्ड में ये लोग अच्छे एक्टर होते हैं मगर इनको दुनिया की जियोपॉलिटिक्स, दुनिया की एक्टिविज़म और दुनिया के बारे में जो जर्नलिस्टिक अप्रोच जो उनकी होती है वो इतनी कोई हाई एंड होती है कि जैसे इनको ख्याल नहीं आता। मिसाल के तौर पर एज ए जर्नलिस्ट मुझे पता है कि मैं एज ए जर्नलिस्ट, एज ए राइटर मैं काम कर सकता हूँ, मैं एक्टर नहीं हूँ, तो मैं क्यों एक्टिंग करूँगा? लेकिन नसीरुद्दीन शाह साहब एक्टर भी हैं, दुनिया के मामलात के एक्सपर्ट्स भी हैं, ह्यूमन राइट्स के चैम्पियन भी हैं और अनदर वेव ऑफ इस्लामोफोबिया से भी बचना चाहते हैं। अच्छा चलिए जी, ये टर्मिनोलॉजी कोई बड़े बड़े दानिश्वरों के जहन में तब थी 1999 में, तो क्या कॉलिंग स्पेड अ स्पेड नहीं होना चाहिए? भाई जिन्होंने किया है इस टेररिज्म को, इस हाईजैकिंग को, तो उनके क्या नाम है? इब्राहिम अतहर, शाहिद अख्तर सईद, शाकर, सनी अहमद काजी, मिस्री ज़हूर इब्राहिम और रहा किनको करवाया? मसूद अजहर, उमर शेख, मुश्ताक जरगर। तो उन्होंने अगर अपने कोड नेम उनमें से दो के हिंदू थे तो नाम तो ये सारे आप देख लीजिए, हाईजैकर्स के नाम क्या थे और जिनको रिहा करवाया क्या था। तो कॉलिंग अ स्पेड है ना। अच्छा, फिर बुनियादी तौर पर ये पाकिस्तानी थे, आपने ये भी नहीं बताना कि ये पाकिस्तानी थे, ISI पीछे थी कि ये कहीं पाकिस्तान फोबिया ना हो जाए, ISI फोबिया ना हो जाए। तो फिर हिंदू फोबिया सिर्फ आपकी नज़र में है। अगर कोई एक हिंदू नाम से कोई इशू होगा तो वो आप फौरन आके बताएंगे। प्राइम मिनिस्टर मोदी के हवाले से कोई आपकी टिप्पणी होगी तो आप सुबह शाम उस पर छलांगे लगाते नहीं रुकेंगे। तो जहां अपने नाम आएंगे, और सिर्फ ये कोई 8-10 नामों का मसला नहीं, पूरी की पूरी पाकिस्तान की नेशन इसको अप्रिशिएट कर रही थी। ये जो हाईजैकिंग हुई थी उस वक्त शायद 200 मिलियन लोग थे पाकिस्तान के, आज शायद 240 मिलियन लोग हैं। तो जितने भी मिलियन थे, सैकड़ों मिलियन लोग थे, वो तो खुशियां मना रहे थे इस हाईजैकिंग पे। तो वो आपको उस वक्त ये ख्याल नहीं था कि ये खुशियां मनाने वाले किस धर्म से हैं और क्यों वो ऐसा कर रहे हैं, मगर उनकी खुशियां मनाने पे आप दरगुजर कर रहे हैं और उनके हवाले से आपको इस्लामोफोबिया की अनदर वेव की एक फियरफुलनेस थी एट दैट टाइम।
تو یہ ہے وہ معاملہ. اب IC814 ریلیز تو ہو گئی. میں یہ نہیں کہتا کہ بڑی کوئی ٹریش فلم ہے, اس میں انٹرسٹنگ فلم ہے. جو کچھ وہاں پہ اس وقت ہوا ایز اے جرنلسٹ میں نے بہت قریب سے دیکھا تھا, کافی حد تک انہوں نے دکھایا, مگر اس کی بیک گراؤنڈ پہ جو کچھ ہو رہا تھا اور جو ہائی جیکنگ کرنے والے لوگ تھے ان کے مائنڈ سیٹ کو اس فلم میں نہیں دکھایا گیا. یہ پکی بات ہے. اور اب میں امید کرتا ہوں, توقع کرتا ہوں کہ کوئی ایسا پروڈیوسر بھی بھارت میں آئے گا, ڈائریکٹر آئے گا, جو اس انسیڈنٹس کو تمام ریالٹیز کے ساتھ دکھائے گا. اور اگر کوئی دکھانا چاہے گا تو میں اپنے ناول کی سٹوری کے وہ چیپٹرز اس کو لینڈ کرنے کو تیار ہوں, اور اپنی اس وقت کی ریسرچ جو آج بھی میرے پاس محفوظ ہے وہ بھی والنٹیرلی لینڈ کرنے کو تیار ہوں. آج کی بات چیت دیکھنے سننے کا بہت بہت دھنیہ واد. Subscribe Tag TV YouTube channel and press the notification button.